دیٹ از پالی مارفزم. پالی مارفزم بھی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے اندر وہی آپ نے ڈسکس کیا ہوگا. ایک بریف سا کوئک سا ریویو کہ ایک چیز کی جب ڈفرینٹ شیپس ہو جائیں تو دیٹ از پالی مارفزم. مارف شیپ, پالی مینی, سو مینی شیپس. اب یہاں پہ ذرا آپ دیکھیں تو امپلائی کلاس کی کیا کیا شیپس ہو سکتی ہیں. امپلائی کلاس کین بی اے, ایک ٹیچر امپلائی ہو سکتا ہے, پروڈیوسر امپلائی ہو سکتا ہے, ٹی اے امپلائی ہو سکتا ہے, بہت سارے اور امپلائی ہو سکتے ہیں. تو امپلائی کلاس کین ہیو ڈفرنٹ شیپس. اٹ کین بی اے ٹی اے, اٹ کین بی اے ٹیچر, اٹ کین بی اے پروڈیوسر. سملرلی جب آپ اس کے اوپر میتھڈ کال کریں گے پالیمارفزم میں, آپ نے پڑھا ہوگا تو اپروپریٹ میتھڈ جا کے کال ہو جائے گا. اگر میرے پاس ایک پیرنٹ کلاس کا آبجیکٹ ہے, ایک پیرنٹ کلاس کا ریفرنس ہے, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک پیرنٹ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک چائلڈ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی. تو میں اگر لکھتا ہوں امپلائی ای, تو امپلائی ای کے آگے میں یہ بھی لکھ سکتا ہوں امپلائی ای ایکولس ٹو نیو امپلائی, اور میں امپلائی ای کے آگے یہ بھی لکھ سکتا ہوں ایکولس ٹو نیو ٹیچر. وائی آئی کین ڈو دس, بیکاز ٹیچر از اے امپلائی. انٹ کو میں ایک انٹیجر کو انٹ ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کرتا ہوں نا, تو امپلائی کو امپلائی ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کروں گا. اینڈ سنس ٹیچر از آلسو این امپلائی, سو ٹیچر کو بھی میں امپلائی ٹائپ کے ویریبل پہ اسٹور کر سکتا ہوں. اب جاوا اور سی پلس پلس کے اندر بھی آپ نے وہ دیکھا ہوگا کہ میتھڈ بائنڈنگ ہوتی ہے رن ٹائپ پہ, رن ٹائم پہ ٹائپ آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے اور اپروپریٹ میتھڈ کو کال چلی جاتی ہیں. جاوا میں بھی ویسے ہی ہوتا ہے. سو میں اگر میرا ای آبجیکٹ امپلائی کلاس کو پوائنٹ کر رہا ہے, ایک امپلائی کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے, اور اس پہ میں ڈسپلے کا میتھڈ کال کرتا ہوں, تو امپلائی کلاس کا ڈسپلے میتھڈ کال ہوگا. لیکن اگر میرا امپلائی ای ایک جو ریفرنس ہے وہ ایک ٹیچر کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے ڈیو ٹو انہیریٹنس, وہ پوائنٹ کر سکتا ہے, تو وہاں پہ جب میں ڈسپلے کا فنکشن کال کروں گا تو اب جا کے کال ہوگا ڈسپلے کا فنکشن ٹیچر کلاس کا. یہ ساری باتیں اوپ کے اندر آپ نے سیکھی ہوں گی, صرف تھوڑی سی اس ڈیمانسٹریشن ہم دیکھ لیتے ہیں. سو یہ ایک ہماری ٹیسٹ کلاس ہے, پیچھے سے ہم دونوں کلاسز کو استعمال کر رہے ہیں جو کہ ہم نے ٹیچر کلاس اور امپلائی کلاس آپ کے ساتھ ابھی ڈیفائن کی ہے. دو امپلائی ٹائپس کے ریفرنس ہم لے لیتے ہیں, ریفرنس ون اینڈ ریفرنس ٹو. ریفرنس ون کے اندر ہم ایک آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو امپلائی, اور اس کو 89 اور خرم احمد دے دیا. اور ریفرنس ٹو کے اندر ایک ہم آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو ٹیچر. اب ریفرنس ٹو ہے, اس کی ٹائپ ٹیچر بھی ہو سکتی ہے, ہم یہ بھی ڈیفائن کر سکتے تھے ٹیچر ریف ٹو, لیکن ہم نے اس کی ٹائپ یہاں پہ ڈیلیبریٹلی امپلائی رکھی ہوئی ہے, جسٹ ٹو شو یو کہ امپلائی کلاس کا ریفرنس جو ہے, سنس اٹس اے پیرنٹ کلاس اٹ کین پوائنٹ ٹو این آبجیکٹ آف اے چائلڈ کلاس بیکاز ٹیچر از این امپلائی. ناؤ وین وی کال ریف ون ڈاٹ ڈسپلے, امپلائی کا ڈسپلے میتھڈ کال ہو گیا. اب جب ہم کال کریں گے ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے, ریف ٹو کی ٹائپ اگر آپ ڈکلیئر کرتے ہوئے دیکھیں تو وہ ہے امپلائی, لیکن ایکچولی جو اس کے ساتھ آبجیکٹ چلا آ رہا ہے وہ ہے ایک ٹیچر کلاس کا. تو یہاں پہ ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو امپلائی کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو کال نہیں جائے گی, بلکہ یہ کال جائے گی ہمارے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو. آؤٹ پٹ ذرا دیکھتے ہیں اور اس کے تھرو ہم ویریفائی کرتے ہیں کہ جو ہم بات کریں کیا وہ صحیح ہے یا نہیں. تو اس کی آؤٹ پٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے کہا تھا ویسے اپروپریٹ کالس گئی ہوئی ہیں. پہلے امپلائی کلاس کے ریف ون ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کلاس کی صرف انفارمیشن آ رہی ہے, اور ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کے ساتھ ٹیچر کی بھی انفارمیشن آ رہی ہے. اور اس انفارمیشن میں یہ بات جو وہی میں ریپیٹ کر رہا ہوں دوبارہ سے کہ ریف ٹو کی ڈکلیریشن کرتے ہوئے ٹائپ امپلائی تھی, لیکن جب آپ نے اس کو آبجیکٹ دیا تو آپ نے ٹیچر کلاس کا دے دیا, تو اس لیے اس نے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کال کیا. سو یہ بیہیویئر آپ کو ویسے ہی ملے گا جیسا کہ سی پلس پلس کے اندر ہمارے پاس تھا کہ پیرنٹ کلاس کا جو ہمارے پاس ریفرنس ہے, جو ہمارے پاس پیرنٹ کلاس کا ویریبل ہے, اٹ کین پوائنٹ ٹو اے چائلڈ کلاس آبجیکٹ, چائلڈ کلاس کو پوائنٹ کر سکتا ہے بیکاز ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس. ایوری ٹیچر از این امپلائی, ایوری پروڈیوسر از این امپلائی, ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس. دیٹ از وائی ہم یہ کام کر سکتے ہیں. یہاں سے ایک جو بہت آپ کو ایک چیز ہم تھوڑے سے بتانا چاہ رہے ہیں آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ سے تھوڑا سا ہٹ کے, دیٹ از ٹائپ کاسٹنگ. جاوا از اے اسٹرانگلی ٹائپ لینگویج. آپ ایک ٹائپ کی چیزوں کو دوسری ٹائپ میں ایسے ہی نہیں شفٹ کر سکتے, اس میں تھوڑی چیزیں دیکھنا پڑتی ہیں. دو طرح کی کاسٹنگ ہوتی ہے, ون از اپ کاسٹنگ اینڈ دا ادر ون از ڈاؤن کاسٹنگ. اپ کاسٹنگ از سم تھنگ جس میں آپ چیز کو ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ کو بڑی ڈیٹا ٹائپ میں لے کے جا رہے ہیں. یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے, میں آپ کو تھوڑا سمجھا دیتا ہوں. پرائمیٹیوز میں جب چھوٹی ڈیٹا ٹائپ اور بڑی ڈیٹا ٹائپ کی بات کرتے ہیں تو وہ سائز کی بات آ جاتی ہے. سو فار ایگزامپل میں ایک انٹیجر کو جو کہ 4 بائٹس لیتا ہے ایک ڈبل میں رکھنا چاہتا ہوں, ڈبل 8 بائٹس لے رہا ہے, تو چھوٹی ڈیٹا ٹائپ انٹیجر ہوگی, ڈبل ہوگی میرے پاس بڑی ڈیٹا ٹائپ.
جب کلاسز کی بات کرتے ہیں تو اپ کاسٹنگ کہتے ہیں جب آپ اوپر جاتے ہیں. اگر آپ فگر دیکھیں ہائرارکی کی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کی, تو فگر کے اندر ٹیچر کلاس, پروڈیوسر کلاس یہ نیچے لایا کرتی ہیں, امپلائی کلاس اوپر ہوتی ہے بیکاز اٹ انہیرٹس فرام امپلائی کلاس. سو اپ کاسٹنگ نیچے سے اوپر جانا, تو یہ اپ کاسٹنگ ہوتی ہے کلاسز کے اندر. سو اپ کاسٹنگ جو ہوتی ہے یہ امپلیسٹ ہو جاتی امپلیسٹ ہوتی ہے, خود بخود ہو جاتی ہے, اس میں ہمیں کچھ کام نہیں کرنا پڑتا, کیونکہ ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ سے بڑی ڈیٹا ٹائپ میں آپ جا رہے ہیں. یہاں بھی اسٹوڈنٹس کو یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ بڑی ڈیٹا ٹائپ کیسے, ٹیچر میں تو انفارمیشن زیادہ ہے, اس میں امپلائی میں انفارمیشن تھوڑی تھی. تو بڑی ڈیٹا ٹائپ اس لحاظ سے نہیں, بڑی ڈیٹا ٹائپ اس طرح سے ہے کہ آپ یہ دیکھیں کہ کس کلاس کے آبجیکٹس زیادہ ہیں. امپلائی کلاس کے اندر ٹیچر کلاس کے بھی آبجیکٹس آ سکتے ہیں بیکاز ٹیچر از این امپلائی. امپلائی کلاس کے اندر پروڈیوسر کلاس کے بھی آبجیکٹس آ سکتے ہیں بیکاز پروڈیوسر از این امپلائی. لیکن پروڈیوسر کلاس میں صرف وہ آبجیکٹس آ سکتے ہیں جو کہ پروڈیوسر کلاس کو بلانگ کرتے ہیں. سو اپ کاسٹنگ میں جب ہم اس نیچے سے اوپر کی طرف آتے ہیں تو یہ آٹومیٹک ہوتا ہے, کوئی خاص کام ہمیں کرنا نہیں پڑتا. ڈاؤن کاسٹنگ میں ہم ایکسپلیسٹ بتاتے ہیں, ذرا ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ کیسے ہے. تو جاوا کے اندر جاوا اسٹرانگلی ٹائپ لینگویج ہے اور اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ اپ کاسٹنگ کیسے کی جاتی ہے. اگر آپ اپ کاسٹنگ میں آئیں تو پریمیٹیو ہم نے ایک ڈکلیئر کیا ہے انٹ اے اور 10 اس کو ویلیو دے دی ہے, اور ایک ڈبل بی ڈکلیئر کیا ہے. ڈبل کا سائز زیادہ ہے, انٹیجر کا سائز چھوٹا ہے. لاس آف انفارمیشن نہیں ہو رہا, کیونکہ جو چیز 4 بائٹ میں آ سکتی ہے وہ 8 بائٹس میں تو آ ہی سکتی ہے. تو اس لیے جب ہم نے ڈبل بی اے کو, انٹیجر اے کو بی کو اسائن کیا ہے, تو یہ کام آٹومیٹیکلی ہو جائے گا. جاوا کا کمپائلر ہمیں نہیں روکے گا, یہ کام ہم کر سکتے ہیں. اٹس امپلیسٹ. امپلیسٹ ایسی چیز ہوتی ہے جو کہ خود بخود ہو جاتی ہے. سملرلی امپلائی ای ایکولس ٹو نیو ٹیچر, تو ٹیچر جو تھی یہ ہائرارکی میں نیچے تھی, امپلائی کلاس ہائرارکی میں اوپر تھی. امپلائی کلاس پیرنٹ تھی, ٹیچر کلاس چائلڈ تھی. تو یہ ٹیچر کلاس کے آبجیکٹ کو کس کو ویریبل کو دے رہے ہیں, امپلائی کلاس کے آبجیکٹ کو, نیچے سے اوپر کی طرف آ رہے ہیں اپ کاسٹنگ. تو یہاں پہ بھی ہمیں کوئی کام نہیں کرنا پڑا. جاوا کا کمپائلر یہ بھی الاؤ کرے گا, یہ آٹومیٹک ہے, ویلڈ ہے, اس میں کوئی پرابلم نہیں ہے. ڈاؤن کاسٹنگ میں آتے ہیں. ایک ہم نے پریمیٹیو ڈیفائن کیا ڈبل اے, یہ 8 بائٹس کا ہے. اب اگر میں اس کو ایک انٹیجر میں رکھنا چاہوں تو ایک لاس آف انفارمیشن کا چانس ہے. تو وہ کیا ہوگا کہ جب میں نے انٹ بی کو اسائن کرنا ہوگا اے, اور میں اگر سمپلی لکھ دیتا ہوں انٹ بی ایکولس ٹو اے, دیٹ وڈ بی اے سینٹیکس ایرر. جاوا کا کمپائلر مجھے پکڑ لے گا, مجھے یہ کام کرنے ہی نہیں دے گا. سو ڈاؤن کاسٹنگ میں کیونکہ کال ہو رہا ہے کون سا کنسٹرکٹر, کون سا آبجیکٹ کہاں پہ چل رہا ہے. تو یہ جو آپ کے پاس کرنٹ سلائڈ اب آپ کے آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, اس پہ ہم نے یہ دکھایا ہوا ہے کہ اب پہلے ہم نے ایک امپلائی ای ایک نیا امپلائی آبجیکٹ کریٹ کیا ہے, اور پھر ہم نے ایک ٹیچر ٹی ایک نیا ٹیچر آبجیکٹ کریٹ کیا ہے. ای کا ڈسپلے فنکشن کال کیا ہے اور ٹی کا ڈسپلے فنکشن کال کیا ہے. یاد ہوگا آپ کو کہ ٹی کے ڈسپلے فنکشن کے اندر سے ای کا ڈسپلے فنکشن, امپلائی کا ڈسپلے فنکشن بھی کال ہوتا ہے. سو ایکسپیکٹڈ آؤٹ پٹ یہاں پہ کیا آنی چاہیے, جب آپ ای ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو ہمارے پاس آنا چاہیے خرم اور اس کا خرم احمد کا ڈیٹا, اور ساتھ لکھا ہوگا امپلائی آئی ڈی اور 89 نیم خرم احمد. اور جب آپ ٹیچر ڈاٹ ڈسپلے ٹی ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو اس میں بھی پہلے امپلائی آئی ڈی اور نیم لکھا آنا چاہیے, اور پھر کوالیفیکیشن آنی چاہیے بیکاز ہم نے اس کے اندر سے ٹیچر کلاس کے اندر سے امپلائی کا بھی ڈسپلے کال کیا ہوا ہے. تو ذرا اس کو رن کر کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہو رہا ہے. جاواس ہم نے دونوں کلاسز کو امپلائی کو بھی ٹیچر کو بھی کمپائل کر دیا ہے, اور یہ ٹیسٹ کلاس کے اندر اس کے آبجیکٹس بنا کے ہم اس کو رن کر رہے ہیں. تو یہ دیکھیں جو ہمارے پاس ان پٹ آپ کی آؤٹ پٹ آ رہی ہے وہ ویسی آ رہی ہے جیسے کہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے تھے. نیکسٹ جو ہم چیز ڈسکس کریں گے دیٹ از پولی مارفزم. پولی مارفزم بھی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کے اندر وہی آپ نے ڈسکس کیا ہوگا. ایک بریف سا کوئک سا ریویو کہ ایک چیز کی جب ڈفرینٹ شیپس ہو جائیں تو دیٹ از پولی مارفزم. مارف شیپ, پولی مینی, سو مینی شیپس. اب یہاں پہ ذرا آپ دیکھیں تو امپلائی کلاس کی کیا کیا شیپس ہو سکتی ہیں. امپلائی کلاس کین بی اے ایک ٹیچر امپلائی ہو سکتا ہے, پروڈیوسر امپلائی ہو سکتا ہے, ٹی اے امپلائی ہو سکتا ہے, بہت سارے اور امپلائی ہو سکتے ہیں. تو امپلائی کلاس کین ہیو ڈفرنٹ شیپس. اٹ کین بی اے ٹی اے, اٹ کین بی اے ٹیچر, اٹ کین بی اے پروڈیوسر. سملرلی جب آپ اس کے اوپر میتھڈ کال کریں گے پولیمارفزم میں آپ نے پڑھا ہوگا تو اپروپریٹ میتھڈ جا کے کال ہو جائے گا. اگر میرے پاس ایک پیرنٹ کلاس کا آبجیکٹ ہے, ایک پیرنٹ کلاس کا ریفرنس ہے, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک پیرنٹ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی, اور اس کے تھرو میں پوائنٹ کر سکتا ہوں ایک چائلڈ کلاس کے آبجیکٹ کو بھی.
تو میں اگر لکھتا ہوں امپلائی ای تو امپلائی ای کے آگے میں یہ بھی لکھ سکتا ہوں امپلائی ای ایکولس ٹو نیو امپلائی اور میں امپلائی ای کے آگے یہ بھی لکھ سکتا ہوں ایکولس ٹو نیو ٹیچر وائی آئی کین ڈو دس بیکاز ٹیچر از اے امپلائی انٹ کو میں ایک انٹیجر کو انٹ ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کرتا ہوں نا تو امپلائی کو امپلائی ٹائپ کے ویریبل میں اسٹور کروں گا اینڈ سینس ٹیچر از آلسو این امپلائی سو ٹیچر کو بھی میں امپلائی ٹائپ کے ویریبل پہ اسٹور کر سکتا ہوں اب جاوا اور سی پلس پلس کے اندر بھی آپ نے وہ دیکھا ہوگا کہ میتھڈ بائنڈنگ ہوتی ہے رن ٹائپ پہ رن ٹائم پہ ٹائپ آئیڈینٹیفیکیشن ہوتی ہے اور اپروپریٹ میتھڈ کو کال چلی جاتی ہیں جاوا میں بھی ویسے ہی ہوتا ہے سو میں اگر میرا ای آبجیکٹ امپلائی کلاس کو پوائنٹ کر رہا ہے ایک امپلائی کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے اور اس پہ میں ڈسپلے کا میتھڈ کال کرتا ہوں تو امپلائی کلاس کا ڈسپلے میتھڈ کال ہوگا لیکن اگر میرا امپلائی ای ایک جو ریفرنس ہے وہ ایک ٹیچر کلاس کے آبجیکٹ کو پوائنٹ کر رہا ہے ڈیو ٹو انہیریٹنس وہ پوائنٹ کر سکتا ہے تو وہاں پہ جب میں ڈسپلے کا فنکشن کال کروں گا تو اب جا کے کال ہوگا ڈسپلے کا فنکشن ٹیچر کلاس کا یہ ساری باتیں اوپ کے اندر آپ نے سیکھی ہوں گی صرف تھوڑی سی اس کی ڈیمانسٹریشن ہم دیکھ لیتے ہیں سو یہ ایک ہماری ٹیسٹ کلاس ہے پیچھے سے ہم دونوں کلاسز کو استعمال کر رہے ہیں جو کہ ہم نے ٹیچر کلاس اور امپلائی کلاس آپ کے ساتھ ابھی ڈیفائن کی ہے دو امپلائی ٹائپس کے ریفرنس ہم لے لیتے ہیں ریفرنس ون اینڈ ریفرنس ٹو ریفرنس ون کے اندر ہم ایک آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو امپلائی اور اس کو 89 اور خرم احمد دے دیا اور ریفرنس ٹو کے اندر ایک ہم آبجیکٹ بنا رہے ہیں وچ از نیو ٹیچر اب ریفرنس ٹو ہے اس کی ٹائپ ٹیچر بھی ہو سکتی ہے ہم یہ بھی ڈیفائن کر سکتے تھے ٹیچر ریف ٹو لیکن ہم نے اس کی ٹائپ یہاں پہ ڈیلیبریٹلی امپلائی رکھی ہوئی ہے جسٹ ٹو شو یو کہ امپلائی کلاس کا ریفرنس جو ہے سنس اٹس اے پیرنٹ کلاس اٹ کین پوائنٹ ٹو این آبجیکٹ آف اے چائلڈ کلاس بیکاز ٹیچر از این امپلائی نا وین وی کال ریف ون ڈاٹ ڈسپلے امپلائی کا ڈسپلے میتھڈ کال ہو گیا اب جب ہم کال کریں گے ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے ریف ٹو کی ٹائپ اگر آپ ڈکلیئر کرتے ہوئے دیکھیں تو وہ ہے امپلائی لیکن ایکچولی جو اس کے ساتھ آبجیکٹ چلا آ رہا ہے وہ ہے ایک ٹیچر کلاس کو تو یہاں پہ ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے کریں گے تو امپلائی کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو کال نہیں جائے گی بلکہ یہ کال جائے گی ہمارے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کو آؤٹ پٹ ذرا دیکھتے ہیں اور اس کے تھرو ہم ویریفائی کرتے ہیں کہ جو ہم بات کریں کیا وہ صحیح ہے یا نہیں تو اس کی آؤٹ پٹ میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے ہم نے کہا تھا ویسے اپروپریٹ کالز گئی ہوئی ہیں پہلے امپلائی کلاس کے ریف ون ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کلاس کی صرف انفارمیشن آ رہی ہے اور ریف ٹو ڈاٹ ڈسپلے جب کیا تھا تو امپلائی کے ساتھ ٹیچر کی بھی انفارمیشن آ رہی ہے اور اس انفارمیشن میں یہ بات جو وہی میں ریپیٹ کر رہا ہوں دوبارہ سے کہ ریف ٹو کی ڈکلیریشن کرتے ہوئے ٹائپ امپلائی تھی لیکن جب آپ نے اس کو آبجیکٹ دیا تو آپ نے ٹیچر کلاس کا دے دیا تو اس لیے اس نے ٹیچر کلاس کے ڈسپلے میتھڈ کال کیا سو یہ بیہیویئر آپ کو ویسے ہی ملے گا جیسا کہ سی پلس پلس کے اندر ہمارے پاس تھا کہ پیرنٹ کلاس کا جو ہمارے پاس ریفرنس ہے جو ہمارے پاس پیرنٹ کلاس کا ویریبل ہے اٹ کین پوائنٹ ٹو اے چائلڈ کلاس آبجیکٹ چائلڈ کلاس کو پوائنٹ کر سکتا ہے بیکاز ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس ایوری ٹیچر از این امپلائی ایوری پروڈیوسر از این امپلائی ایوری چائلڈ کلاس آبجیکٹ از این آبجیکٹ آف اٹس پیرنٹ کلاس دیٹ از وائی ہم یہ کام کر سکتے ہیں یہاں سے ایک جو بہت آپ کو ایک چیز ہم تھوڑے سے بتانا چاہ رہے ہیں آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ سے تھوڑا سا ہٹ کے دیٹ از ٹائپ کاسٹنگ جاوا از اے اسٹرانگلی ٹائپ لینگویج آپ ایک ٹائپ کی چیزوں کو دوسری ٹائپ میں ایسے ہی نہیں شفٹ کر سکتے اس میں تھوڑی چیزیں دیکھنا پڑتی ہیں دو طرح کی کاسٹنگ ہوتی ہے ون از اپ کاسٹنگ اینڈ دا ادر ون از ڈاؤن کاسٹنگ اپ کاسٹنگ از سم تھنگ جس میں آپ چیز کو ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ کو بڑی ڈیٹا ٹائپ میں لے کے جا رہے ہیں یہ تھوڑا سا کنفیوزنگ ہے میں آپ کو تھوڑا سمجھا دیتا ہوں پرائمیٹیوز میں جب چھوٹی ڈیٹا ٹائپ اور بڑی ڈیٹا ٹائپ کی بات کرتے ہیں تو وہ سائز کی بات آ جاتی ہے سو فار ایگزامپل میں ایک انٹیجر کو جو کہ 4 بائٹس لیتا ہے ایک ڈبل میں رکھنا چاہتا ہوں ڈبل 8 بائٹس لے رہا ہے تو چھوٹی ڈیٹا ٹائپ انٹیجر ہوگی ڈبل ہوگی میرے پاس بڑی ڈیٹا ٹائپ جب کلاسز کی بات کرتے ہیں تو اپ کاسٹنگ کہتے ہیں جب آپ اوپر جاتے ہیں اگر آپ فگر دیکھیں ہائرارکی کی آبجیکٹ اورینٹڈ پروگرامنگ کی تو فگر کے اندر ٹیچر کلاس پروڈیوسر کلاس یہ نیچے لایا کرتی ہیں امپلائی کلاس اوپر ہوتی ہے بیکاز اٹ انہیرٹس فرام امپلائی کلاس سو اپ کاسٹنگ نیچے سے اوپر جانا تو یہ اپ کاسٹنگ ہوتی ہے کلاسز کے اندر سو اپ کاسٹنگ جو ہوتی ہے یہ امپلیسٹ ہوتی ہے خود بخود ہو جاتی ہے اس میں ہمیں کچھ کام نہیں کرنا پڑتا کیونکہ ایک چھوٹی ڈیٹا ٹائپ سے بڑی ڈیٹا ٹائپ میں آپ جا رہے ہیں یہاں بھی اسٹوڈنٹس کو یہ کنفیوژن ہوتی ہے کہ بڑی ڈیٹا ٹائپ کیسے ٹیچر میں تو انفارمیشن زیادہ ہے اس میں